इस वक्त तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम तरीन केस की समाअत के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ पे पहुँच चुकी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के माना करम राजा साहब यहाँ पहुँचे हैं और इनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बाहर आ रहे हैं। अहम तरीन केस की समाअत इस वक्त मुकम्मल हुई है। इमरान खान के अचानक केसेस की समाअत के हवाले से बड़ी डेवलपमेंट देखी गई है। खुसूसी तौर पे अचानक सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जो केस की समाअत हुई है वो मुकम्मल हुई है। इस हवाले से आज हम ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने खुले आसमान तले आप सुप्रीम कोर्ट रिपोर्टर्स के प्रेस रूम में खड़े हैं। मुझे अफसोस है आपको सुप्रीम कोर्ट की इमारत से बाहर निकाल दिया गया है। ये इस दौर का मैं समझता हूँ एक पैगाम है पूरे मुल्क को। इस पे मज़ीद बात करेंगे। आपके हक़ के लिए लड़ना हम पर लाजिम है। आज इमरान खान साहब को जो जेल में हडियाला जेल में जो उनको कैद तन्हाई में डाल दिया गया है, उसके हवाले से एक दरख्वास्त जो मैंने दाखिल की बतौर वकील, बतौर कोऑर्डिनेटर जो इमरान खान साहब ने मुकर्रर किया है उन तक रसाई के हवाले से, उस दरख्वास्त की आज सुनवाई थी। ये दरख्वास्त एक अपील थी उस ऑर्डर के ख़िलाफ़ जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अक्टूबर 2025 में जारी किया, जिस ऑर्डर में उन्होंने अपने ही फैसले के ख़िलाफ़ जो तौहीन अदालत की दरख्वास्तें हमने दायर की थी, 24/3/2025 का जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर था कि हफ्तावार मुलाकात होगी, 2 दिन मुकर्रर होंगे, लिस्टें दी जाएंगी, उन लिस्टों के मुताबिक मुलाकात होगी, उस ऑर्डर पर एक दिन भी अमल नहीं हुआ। वो तमाम लिस्टें, तमाम TCS की रसीदें हमने अदालत के सामने रखी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने रखी और कहा कि इन अफसरान के ख़िलाफ़ जो डयाला जेल का सुपरिटेंडेंट है, जो पंजाब का होम सेक्रेटरी है, जो वफाकी होम सेक्रेटरी या इंटीरियर सेक्रेटरी है, इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए ताकि ये मिसाल बने आइंदा के लिए। आइंदा कोई अदालत के हुक्म को टाल ना सके, रद्दी की टोकरी में फेंक ना सके। लेकिन हमारी उन तौहीन अदालत की दरख्वास्तों को एक जुमले से रद्द कर दिया गया, एक मुस्कुरा के कह दिया गया कोई बात नहीं, आइंदा देखते हैं, अब आप आज चले जाइए। और उसके बाद भी अक्टूबर 2025 से आज अब हम 18 जून 2026 के दिन यहाँ खड़े हैं। एक दिन भी, कोई हफ्ता ऐसा नहीं है जब खान साहब से उनकी बहनों की, वकला की, दोस्तों की मुलाकात कराई गई हो उस लिस्ट के मुताबिक जो 24/3/2025 के ऑर्डर के तहत जारी होना थी। तो ये नहीं हुआ। हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अक्टूबर 2025 के उस ऑर्डर के ख़िलाफ़ जिसने हमारी तौहीन अदालत की दरख्वास्तों को रद्द किया था, अपील दाखिल की। ये याद रहे, अक्टूबर 2025 में हमारी अपील दाखिल हुई जिसकी पहली सुनवाई आज 18 जून 2026 को हुई है। इस दौरान कई बार हम रजिस्ट्रार साहब से मिले, हमने अर्ली हियरिंग की दरख्वास्तें दी, सब बेसूद रहा। ईद से पहले फिर एक मुलाकात हुई मेरी चीफ जस्टिस साहब से, मैंने उनको याद दिलाया कि हमारी ये दरख्वास्त, हमारी ये अपील अब 8 माह से लग नहीं रही, सुनवाई नहीं हो रही। तो बिलाखिर आज वो अपील जो थी अदालत के सामने लगी। उसमें आज मेरी एक इब्तदाई बहस सुनने के बाद अदालत ने नोटिस जारी किया है उस वक्त के सुपरिटेंडेंट जेल गफूर अंजुम को, उस वक्त के सेक्रेटरी जो होम थे पंजाब के उनको, और अब भी जो मौजूदा इंटीरियर सेक्रेटरी हैं वफाक के उनको। इसके अलावा एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद, एडवोकेट जनरल पंजाब को भी तलब किया गया है कि इस मामले को किसी तरफ हम लेकर जाएं। क्या पाकिस्तान कानून पर मबनी एक अदालत एक मुल्क है, या अदालत का यहाँ कोई रोल नहीं है, अदालती अहकामात का कोई रोल नहीं है, यहाँ सिर्फ डंडा, लाठी चार्ज, तेज़ाब फेंकना, उसके ज़रिए मुमलिकत को चलना है, रियासत को चलना है। तो ये कलीदी अहमियत का मामला है, ये मुलाकात का मामला है, खान साहब की सेहत का मामला है, उनके बुनियादी हुकूक का मामला है, उनकी बहनों, वकला, दोस्तों के हुकूक का मामला है। लेकिन सबसे मैं बढ़ के नहीं मानती। कोई बात है, आसमान गिर जाता है जब अदालतों के अहकामात को नहीं माना जाता। आप में, हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है सिवाय इसके कि हम अदालत जाएं, अदालत से हुक्म लें। अगर उस हुक्म को टाल दिया जाए, उस हुक्म को ना माना जाए, उसको रद्दी की टोकरी में फेंका जाए, तो फिर आपके और मेरे पास कुछ नहीं है। हम जंगजू नहीं हैं, हमने हथियार नहीं उठाने, हमने हमले नहीं करने, हमने बार बार अदालत को, अदालत के ज़मीर को झंझोड़ना है। तो आज हम इसीलिए यहाँ आए थे कि अदालत के ज़मीर को एक बार फिर झंझोड़ें और पाकिस्तानी कौम के सामने अपना मुकदमा रखें। तारीख क्या हुई है?
3 ہفتے کے بعد عدالت نے یہ کہا ہے کہ جو اس میں مدعا علیہ ہیں ان سب کو نوٹس جاری ہوگا اور یہ معاملہ 3 ہفتے کے بعد عدالت میں پھر لگے گا. سلمان اکرم راجہ صاحب، دوسری سائڈ پہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ توہین عدالت ہو رہی ہے، دوسری سائڈ پہ بھی الزام آپ پہ لگایا جاتا ہے کہ توہین عدالت کی مرتکب پی ٹی آئی ہوتی ہے، کیونکہ ایس او پیز میں اور جیل پروٹوکول میں اور یہ سب کچھ مینول میں لکھا ہوا ہے کہ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد میڈیا ٹاک نہیں ہوگی، لیکن وہاں پہ میڈیا ٹاک ہوتی ہے. تو اس وجہ سے دیکھیں یہ تو بعد کی بات ہے نا، پہلے آپ ملاقات کرائیں، اس کے بعد دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. آپ اس مفروضے پر کہ کوئی میڈیا ٹاک ہوگی یا جو آپ نے اپنے ذہن میں ایک ایس او پی بنایا ہوا ہے اس پہ عمل نہیں ہوگا، ایک بنیادی حق ہوتا ہے ہر قیدی کا کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کرے. جب آپ کسی کو جیل میں ڈالتے ہیں تو آپ صرف اس کے جسم کو قید کرتے ہیں، اس کے ذہن کو، اس کی زبان کو قید نہیں کرتے. یہ دنیا جہاں کا سینکڑوں سالوں سے یہ قانون رائج ہے. جیل میں بیٹھے قیدی کو کتابیں لکھنے کی اجازت ہے، لکھی گئی، ہماری تاریخ اس کی گواہ ہے. پوری تحریک آزادی کے دوران ہمارے اسلاف جیلوں میں تھے، جیلوں سے وہ پیغامات بھیجتے تھے، خط بھیجتے تھے. پوری اس کی وہ تشریح کی جا رہی ہے جو ضیاء الحق کے اس تاریک ترین دور میں بھی نہیں کی گئی. سن 78 کا ایک پریزن رول ہے جس کا حوالہ دیتے ہیں، رول 265. لیکن اگر وہ رول ہو بھی، پھر بھی یہ دیکھنا ہے کہ آپ پہلے اجازت دیں گے، ملاقات ہوگی، اس کے بعد آپ دیکھیں گے. آپ پہلے سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ آئندہ کوئی ملاقات نہیں ہوگی، کیونکہ ہمیں یہ تشویش ہے یا ہمیں یہ یقین ہے کہ ملاقات ہونے کے بعد سیاسی گفتگو ہوگی. سیاسی گفتگو معتبر گفتگو رکھیں گے کہ آج یہ ریاست مارشل لاء کے دور کے ایک رول کو بنیاد بنا کر بنیادی حقوق سے بہنوں کو، وکلاء کو، پورے پاکستان کو محروم کرنا چاہتی ہے. لیکن ہم کہتے ہیں وہ رول اگر ہے بھی آپ کو اتنا عزیز، پھر بھی آپ اس رول کا اطلاق تب کریں گے جب ملاقات ہو چکی ہوگی. ملاقات ہونے سے پہلے آپ ڈنڈے نہیں برسا سکتے، آپ تیزاب نہیں پھینک سکتے. بہت شکریہ. تھینک یو. ان کو بھی کل دے دیے، آپ کو پتہ چلا ہوگا. وہ تو آزاد ہے. میں ویسے کہہ رہا ہوں، اس طرح بندر بانٹ ہوتی ہے میرے بھائی. ہمارے حصے میں 3 آ گئی ہیں، پتہ نہیں وہ کس طرح آئی ہیں. مجھے تو وہ بھی نہیں امید تھی کہ ہمیں 3 بھی دینے دیں گے، 2 پی ٹی آئی اور 1 MWM. تو جہاں پہ وہ کیا جماعت ہے فوجیوں کی جس کو استحکام پاکستان، اس کو بھی تو 4 دے دیے ہیں. تو ماضی میں مستقبل میں آپ کو نظر آ رہا ہے استحکام پارٹی جس طریقے سے آزاد اراکین ان کی پارٹی کو جوائن کر رہے ہیں تو وفاق میں بھی آ سکتی ہے؟ کبھی بھی نہیں. وہ پارٹی نہیں ہے، نہ وہ پارٹی عوام. وہ وقت تھا جب انہوں نے کاف لیگ بنائی اور پھر لوگ اس طرف ٹلٹ ہو گئے. اب تو نہیں ہے استحکام جیسی پارٹی. ووٹوں سے تو نہیں جیت سکتی، ویسے ڈنڈے کے زور پہ جو مرضی کر لے. فیصل واڈا صاحب نے بڑا انکشاف کیا ہے کہ گورنمنٹ جانے کی انہوں نے بات بھی کی ہے، پھر انہوں نے کہا جی کہ کنٹینر کے اندر ہوں گے یا اوپر ہوں گے. کیا پی ٹی آئی کے لیے کوئی اسپیس بننے جا رہی ہے؟ دیکھیں وہ جو فیصل واڈا کی باتیں ہیں، میں ان کو تو رسپونڈ نہیں کر سکتا کہ وہ لیکن سر ہمیشہ ان کی پریڈکشن سچ ثابت ہوئی ہے جب بھی ان نے. ہاں، یہ ان سے جان چھڑوانا چاہ رہے ہیں کیونکہ ان کے حساب سے یہ مکمل طور پر فیل ہو گئے ہیں اور یہ کچھ نہیں کر پا رہے. تو اب اس کا جو متبادل لائیں گے وہ اس سے بھی بڑا فیلئر ہوگا. تو وہ کون سا متبادل کون نظر آ رہا ہے؟ جو بھی لائیں گے متبادل، کوئی مجھے تو نہیں نظر آ رہا. ہو سکتا ہے سر؟ نہیں، پاکستان تحریک انصاف. پاکستان تحریک انصاف کنٹینر کے اوپر نظر آ رہی ہے 2-3 مہینوں کے بعد. اللہ کرے جی. ہمیں تو بہت پہلے کنٹینر کے اوپر ہونا چاہیے تھا، لیکن ہم لیٹ ہو رہے ہیں. قومی حکومت کے بارے میں سر جو کہا جا رہا ہے، نہیں، پاکستان تحریک انصاف قومی حکومت کیسا نہیں ہے. تو پھر کون ہوگا موجودہ حکومت کے جب نہیں، قومی اس حکومت بنے گی ہی نہیں جب موجودہ میں چہرے تبدیل کریں گے کوئی. نہیں سر، ویسے یہ خبر ہے کہ چہرے تبدیل ہو رہے ہیں. ہاں، یہ تو ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ ایک خاتون وزیر اعظم بننا چاہتی ہے لیکن اس کی کرپشن کی فائلیں جو ہیں وہ پہنچ گئی ہیں آگے. ہاں، اس کو مسلم لیگ نون کو رسپونڈ کرنا چاہیے، لیکن وہ بیچارے اس پوزیشن بھی نہیں ہے کہ اتنی بڑی ان کے خلاف بات ہوئی ہے اس میں رسپونڈ کر سکے. مسلم لیگ نون فیصل واڈا کے بیان کے اوپر بھاگ جاتی ہے، گاڑیوں میں چھپ کے بھاگ جاتی ہے، کوئی بیان نہیں جواب دے رہی. کیا فیصل واڈا جب صاحب آپ کے اندر چور ہوگا، جب آپ کے اندر چور ہوگا، آپ چوری کریں گے تو پھر آپ جواب تو نہیں دے سکتے. فیصل واڈا کی پارٹی کون سی ہے؟ فیصل واڈا کی پارٹی آپ چلائیں گے؟ وہ فوجیوں کی پارٹی کا ہے. لیکن ووٹ تو انہوں نے دیا مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کے ووٹ سے. انہوں نے کہا ہے اس کو دو، تو ان کی ضرورت تھی نہ دینا. سر آپ نے کہا کہ فلاں کے پارٹی سے ایک ٹائم تو وہ پی ٹی آئی سے بھی تھے، تو وہ پی ٹی آئی میں کیسے آئے تھے؟ شاید پی ٹی آئی میں بھی انہوں نے نہیں بھیجا ہوگا. ہم کون سے دودھ کے دھلے تھے، ہم سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں. تھینک یو سر. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ.